رواه البيهقي من حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أعان على دم امرئ مسلم بشطر كلمة كتب بين عينيه يوم القيامة آيس من رحمة الله أخرجه البيهقي في السنن الكبرى. سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما narrated that the beloved of Allah صلى الله عليه وآله وسلم said, if anyone helps another in shedding blood of a Muslim, even by a little word, then on the day of judgment, it will be inscribed between his eyes, آيس من رحمة الله, despaired of Allah's mercy. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کسی مسلمان کے قتل کرنے میں معمولی بات سے بھی مدد کی قیامت کے دن اس کی آنکھوں کے درمیان لکھا جائے گا آئیس من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس. محترمین بہن, عربی میں کسی کو قتل کا حکم دینے کے لیے کہا جاتا ہے اقتل. شارحین کرام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی صرف اق کہہ کر قتل میں کسی کی مدد کرے تو اس کی آنکھوں کے مابین بھی یہی لکھا جائے گا آئیس من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس. اللہ جل وعلا ہمارے معاشرے کو ہر قسم کے ظلم سے محفوظ فرمائے.